दोस्तों, अगर आपका गोल है बहुत सारा पैसा कमाना, अपनी ड्रीम लाइफ को जीना, अपने लिए वो तमाम चीजें खरीदना जो कभी आप ख्वाब में सोचते थे या उस चीज के ख्वाब देखते थे, तो आपको अपनी ड्रीम्स पूरे करने के लिए कुछ रूल्स को फॉलो करना होगा। दोस्तों, एक बहुत बड़ी मिसाल आपके सामने है कि जितना पैसा बिल गेट्स ने अपनी पूरी लाइफ में कमाया, उतना पैसा एलोन मस्क ने सिर्फ 1 साल में कमा लिया। मगर कैसे? तो इसका जवाब है कि इन्होंने अमीर बनने के लिए कुछ रूल्स को फॉलो किया जिन्होंने उनको इतना अमीर बना दिया। अगर आपने भी लाइफ में बहुत सारा पैसा कमाना है और अगर आप भी ये वीडियो एंड तक देख लेते हो तो आप भी लाइफ में वो सब कुछ अचीव कर लोगे जो आप सोच कर बैठे हो। आप भी लोगों से आगे निकल सकते हो, क्योंकि पैसा आजकल इतना इम्पोर्टेंट हो चुका है कि लाइफ में पैसे की वैल्यू इंसान से भी ज्यादा हो गई है। तो आज मैं आपके साथ 5 मनी रूल्स शेयर करूंगा जो आने वाले वक्त में आपको भी अमीर बना देंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको साथ साथ मिल सके। नंबर 1, मेकिंग मोर मनी। देखें, अगर आप पैसे को सेव करना भी सीख चुके हो और बहुत ज्यादा पैसा सेव भी कर चुके हो, मगर वो आपको इतना फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं करेगा जितना आप अपनी इनकम को डबल करके हो जाओगे। इसलिए अपने पैसे को सेव करने के बजाय अपनी इनकम को डबल करने पर लगाएं, क्योंकि सारी जिंदगी जमा किया हुआ पैसा इतना नहीं होगा जितना आप 1 साल में कमा सकते हो। इसलिए अपने पैसे से और पैसा बनाएं और कोई साथ बिजनेस स्टार्ट करें जिससे आपकी इनकम डबल हो जाए। वो कुछ भी हो सकता है, बस आप अपनी इनकम को बढ़ाने के बारे में सोचें, क्योंकि ये मैटर नहीं करता कि आप कितना सेव करते जा रहे हो, बल्कि ये मैटर करता है कि आपके पास कितना आ रहा है। अगर आप अपनी सेविंग को किसी अच्छी जगह इन्वेस्ट करते हो, अपने आप पर इन्वेस्ट करते हो, तो आपका पैसा डबल हो सकता है, मगर सेव किया हुआ पैसा कभी भी डबल नहीं हो सकता। इसलिए सेव करने के साथ साथ इन्वेस्ट भी करें। सेविंग से आप अपनी ड्रीम लाइफ 60 साल की एज में जाकर जी कर सकते हैं, मगर इन्वेस्ट करके रिस्क लेकर आप अपनी ड्रीम लाइफ 30 या 40 साल की एज में भी जी सकते हैं। जितने भी अमीर लोग हैं वो कभी भी अपनी इनकम का एक रिसोर्स नहीं रखते। उनके पास ऐसी बहुत सारी चॉइसेस होती हैं कि अगर हालात खराब भी हो जाएं तो उनको कोई खास साइड इफेक्ट नहीं होगा। इसलिए अपनी जॉब के साथ साथ कोई छोटा सा बिजनेस जरूर स्टार्ट करें, कोई नया तरीका सर्च करें जो आपको पैसा दे। अपने गोल्स को सेट करें कि नेक्स्ट ईयर मैंने अपनी इनकम को डबल करना है। अगर मैं 50,000 कमा रहा हूँ तो अगले साल मुझे 1 लाख तक जाना है। इस तरह आप फाइनेंशियली ज्यादा सिक्योर बन सकते हैं। मगर सेविंग से आप सिर्फ अपने आप को तसल्ली देते रहते हैं। आप असल में अमीर तब भी बनते हैं जब आपकी इनकम के रिसोर्सेज बढ़ते हैं, तब आपके पास पैसा ज्यादा आता है। इसलिए सेविंग की बजाय अपनी इनकम को डबल करने के बारे में सोचें। नंबर 2, वैल्यू। देखें, एक इंसान एक मंथ में 1 लाख रुपया कमाता है और वही एक इंसान एक स्पीच देकर 1 घंटे का 1 लाख रुपया का चार्ज कर रहा है। अब है तो दोनों ही इंसान, और आई थिंक सो उनकी एज भी सेम हो, मगर एक शख्स पैसा बहुत कमा रहा है और दूसरा शख्स मेहनत कर रहा है। क्योंकि पहले वाले इंसान की वैल्यू महीने का 1 लाख है, दूसरा इंसान 1 घंटे का 1 लाख से ज्यादा कमा रहा है, उसकी वैल्यू 1 लाख से भी ज्यादा है। इस बात को ऐसे समझें कि जितने में आप कंफर्टेबल रहने लगते हो वही आपकी वैल्यू बन जाती है। एक ऑफिस में एक इंसान 7 घंटे काम करता है और 50,000 रुपया लेता है, वहीं पर उसका बॉस भी 7 घंटे ही काम करता है मगर वो 5 लाख लेता है। फर्क कहाँ पर है? फर्क वैल्यू में है। इसलिए पैसे के पीछे भागने की बजाय उसे अट्रैक्ट करना सीखें। खुद को इतना स्किलफुल बनाएं कि आपका हर 1 घंटा, हर 1 मिनट, हर 1 सेकंड लाखों रुपए देकर जाए। इसके लिए आप अपनी वैल्यू को बढ़ाना होगा। इंसान को वो नहीं मिलता जो वो चाहता है,
اس کو وہ ملتا ہے جو وہ ڈیزرو کرتا ہے۔ اگر آپ کی سوچ 50,000 والی ہے تو آپ کو ہمیشہ 50,000 ہی ملتے رہیں گے، لیکن اگر آپ اپنی سوچ لاکھوں کی رکھو گے تو آپ کے پاس لاکھوں بھی آنے لگیں گے۔ اس لیے اپنی سوچ کو بدلے، اپنی ویلیو کو بڑھائیں۔ جتنا آپ کی ویلیو ہوگی آپ اتنا ہی ارن کرو گے۔ ایک ہی بلڈنگ میں کام کرنے والے دو لوگ الگ الگ ارن کر رہے ہیں، کیونکہ ایک کی ویلیو زیادہ ہے، وہ باس ہے اور سب کو ہینڈل کر رہا ہے، اور دوسرا امپلائی ہے۔ فرق صرف ویلیو کا ہے۔ آپ کی جتنی زیادہ ویلیو ہوگی آپ کے پاس اتنا ہی زیادہ پیسہ آئے گا، اور ویلیو ہوتی ہے آپ کی سوچ سے کہ آپ کتنا ڈیزرو کرتے ہیں، کتنے میں کمفرٹیبل رہتے ہیں۔ اگر آپ 30,000 میں بھی کمفرٹیبل ہونے لگے تو آپ کو 30,000 ہی ملتے رہیں گے۔ اس لیے اپنی سوچ کو بدلیں اور زیادہ کے بارے میں سوچنا شروع کر دیں کہ آپ بھی لاکھوں روپے مہینہ کا ڈیزرو کرتے ہیں، پھر ہی آپ اس کے لیے ایفرٹ کر سکیں گے۔ لیکن اگر آپ اپنے آپ کو یہ کہتے رہیں گے کہ یار میں تو ڈیزرو ہی نہیں کرتا، تو آپ کبھی بھی امیر نہیں ہو سکتے۔ اس لیے آپ بھی اپنے آپ میں اتنا کانفیڈنس رکھیں کہ میں اتنا بھی پیسہ ڈیزرو کرتا ہوں کہ مہینے کا لاکھوں بھی کما سکوں، میں بھی اپنی ڈریم لائف کو جی سکوں، پھر ہی آپ کے پاس پیسہ آئے گا، ورنہ آپ وہیں کمفرٹ زون میں بیٹھے رہو گے۔ نمبر 3، ٹریکنگ۔ دوستوں، اگر کسی کے پاس مہینے کا 1 کروڑ بھی آ رہا ہے مگر اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کہاں کہاں پر خرچ ہو رہا ہے، کیا کیا ایکسپینسز ہیں، تو کبھی بھی فائنینشلی وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کو اپنے پیسے کو ٹریک کرنا نہیں آتا کہ مجھے کتنا بچانا ہے اور کتنا لگانا ہے۔ اور اگر آپ اپنی چھوٹی سی انکم سے بڑے بڑے خرچے کر لیتے ہو، بڑی بڑی چیزیں خرید لیتے ہو، تو وہ چیزیں آپ کا پیسہ مزید کھینچتی ہیں، آپ کو مزید ڈاؤن کرتی ہیں۔ اس لیے اگر آپ کے پاس 50,000 روپے بھی آ رہے ہیں تو اس کو مانیٹر کریں، ایک ایک روپے کو دیکھیں کہ وہ کہاں پر یوز ہو رہا ہے۔ فضول میں بھی 1 روپیہ خرچ نہ کریں، کیونکہ اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ آپ کسی بھی چیز کو خرید سکتے ہو تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اس چیز کو افورڈ بھی کر سکتے ہو۔ اصل میں خریدنے میں اور افورڈ کرنے میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے۔ خرید کر آپ اس کو ہینڈل نہیں کر پاتے، لیکن اگر آپ گاڑی خریدنے کے قابل ہیں تو اس کے بعد سوچیں کہ اس میں فیول بھی لگنا ہے، اس کے اور بھی ایکسپینسز ہو سکتے ہیں۔ صرف اتنے پیسے میں جتنے میں وہ گاڑی مل سکتی ہے، ضروری نہیں کہ وہ آپ افورڈ کر پائیں۔ اس سے آگے چل کر آپ کنگال بھی ہو جائیں گے، اور یہی امیروں اور غریبوں میں فرق ہوتا ہے۔ امیر ہمیشہ وہی خریدتا ہے جو وہ افورڈ کرتا ہے، لیکن غریب وہ سب کچھ خرید لیتا ہے جس کو خریدنے کے لیے اس کے پاس پیسے ہوتے ہیں۔ اس لیے آج ہی سے اپنے خرچوں پر کنٹرول کریں، صرف انہی چیزوں کو خریدیں جو آپ افورڈ کر سکتے ہیں، نہ کہ وہ جو آپ خرید سکتے ہو، ورنہ آپ کبھی بھی فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں بن سکیں گے۔ نمبر 4، ایجوکیٹ یور سیلف۔ سب سے بیسٹ انویسٹمنٹ خود پر ہوتی ہے۔ اپنے آپ پر انویسٹ کرنا شروع کریں۔ اگر آپ امیر لوگوں جیسا بننا چاہتے ہیں تو ان کے رولز کو بھی فالو کریں، ان کی سوچ کو دیکھیں، ان کے مائنڈ سیٹ کے مطابق سوچیں کہ وہ پیسے کو کس طرح دیکھتے ہیں۔ اس کے لیے اپنی سکلز پر کام کریں، ایسی بکس پڑھیں جو آپ کو امیر بنانے کے طریقے بتائے، جو آپ کو نالج دے کہ کس طرح پیسے کو ڈبل کرنا ہے، کس طرح پیسے کو سیو کرنا ہے، کس طرح انویسٹ کرنا ہے۔ جب تک آپ پیسے کی سائیکولوجی کو نہیں سمجھ جاتے تب تک آپ امیر نہیں بن سکتے۔ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرتے جائیں کہ مجھے کس طرح پیسہ کمانا ہے۔ اس کے لیے سب سے بیسٹ وے ہے کہ آپ بکس پڑھیں، بڑے بڑے بزنس مین کے آئیڈیاز کو دیکھیں، وہ کس طرح سوچتے ہیں۔ جب آپ کے مائنڈ میں نئے نئے آئیڈیاز آنے لگیں تب آپ امیر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس لیے اپنی فیلڈ کے لیے اتنا نالج اکٹھا کر لیں کہ آپ اپنی فیلڈ میں ماسٹر بن جائیں۔ نمبر 5، بی رچ ناٹ لک۔ جب آپ کے پاس پیسہ آ جائے تو امیر دکھنے کی کوشش نہ کریں، مہنگے برانڈڈ کپڑے پہن کر لوگوں کو شو آف نہ کریں، بلکہ امیر رہیں۔ اور اگر آپ یہ حرکتیں کریں گے تو آپ امیر بھی ہو جائیں گے، مگر زیادہ دیر تک امیر نہیں رہ پائیں گے۔ اس لیے امیر بننے کی بجائے امیر رہنے کے بارے میں سوچیں، لوگوں کو شو آف کرنا بند کر دیں۔ اگر کسی نے گاڑی لی ہے، مہنگا فون لیا ہے، تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ بھی خریدیں اور اسے شو آف کریں۔ اس کی بجائے اس پیسے کو لگائیں اور ڈبل کی گیم کھیلیں اور ایوریج لوگوں سے آگے نکل جائیں۔
آج کل ایوریج لوگ اسی کام میں لگے ہیں کہ وہ اپنا سارا پیسہ لوگوں کو امپریس کرتے میں لگا دیتے ہیں، لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنا پیسہ ضائع کر رہے ہیں کہ وہ امیر ہیں۔ ایسی حرکتیں کرنا بند کر دیں اور کیسے اپنے ریسورسز کو بڑھایا جائے اور اپنے انکم کو ڈبل کیا جائے، ایسے کون سے طریقے ہیں جن سے ہماری انکم ڈبل ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اس ٹاپک پر ویڈیو چاہتے ہیں تو کمنٹ میں یس لکھ دیں تو آپ کو یہ ویڈیو مل جائے گی۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔